औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ह्यूमन राइट्स मीडिया नेटवर्क की तवस्सुत से आज तक हमने जितने भी प्रोग्राम किए हैं तकरीबन 24-25 की तादाद बनती है। उसमें इंसानी हकूक की आगाही से लेकर लोगों को कानून की आगाही तक फराहम की है कि हकूक क्या हैं, यहाँ आइन उनको किस तरीके से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि अब हम इस मुआशरे में जो भी ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है, यानी करप्शन हो रही है, उसको भी बेनकाब करें, उस पर भी उंगली उठाएं, उस पर भी लोगों की तवज्जो वो मबसूल करें कि ये ज़रूरी है कि जब तक करप्शन को बेनकाब नहीं किया जाएगा, इसकी निशानदही नहीं की जाएगी, उस वक्त तक करप्शन कंट्रोल नहीं होगी, इसका रेट नीचे नहीं आएगा। इसलिए अब एक प्रोग्राम की सीरीज शुरू कर रहे हैं वॉइस अगेंस्ट करप्शन के नाम से। बीइंग ए मीडिया ऑफ ह्यूमन राइट्स, हम सिर्फ अपनी वॉइस ही रेज कर सकते हैं क्योंकि हमारे हाथ के इख्तियारात तो है नहीं कि हम जो है करप्शन के खिलाफ अमली तौर पर अपने हाथ से जद्दोजहद कर सकें। हम तो हमारा मकसद सिर्फ करप्शन को ही निशानदेही करना और फिर हुकाम बाला को इसकी तरफ मबजूल कराना है, उनकी तवज्जो को कि वो इस मामले में देखें और करप्शन के खिलाफ ऐसे इक़दाम करें जिससे जो है अवाम को भी रिलीफ मिल सके और करप्शन भी उसका भी खात्मा हो सके। मेरा इस प्रोग्राम का मकसद पहले ये है कि महंगाई का हम हर तरफ रोना रोते हैं कि महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, बहुत ज़्यादा हो गई है। जी भर कर हुकूमत को जो है वो गालियाँ दी जाती हैं, बुरा भला कहा जाता है, लेकिन कभी भी उन अवामिल पे गौर नहीं किया जाता कि महंगाई की वजूहात क्या हैं। मेरी नज़र में महंगाई बिल्कुल हो रही है। इसमें ना सिर्फ इंटरनेशनल सतह पर महंगाई बढ़ रही है बल्कि कौमी सतह पर भी महंगाई जो है वो इस वक्त कमर तोड़ है। लेकिन पाकिस्तान में और ख़ासकर कराची में जो महंगाई की एक बुनियादी वजह है वो एक खुद साख्ता महंगाई है। ये खुद साख्ता महंगाई क्या है? ये महंगाई दरअसल ये है कि यहाँ पर किसी भी तरीके से प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ अपना काम नहीं कर रही हैं। एक छोटे से पान वाले से लेके सुपरमार्केट तक, तमाम दुकानदारों तक, पूरे कारोबार में कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। इनकी प्राइस कंट्रोल करने वाला कोई नहीं है, इनकी प्राइस फिक्स करने वाला कोई नहीं है। जो प्राइस फिक्स होती है उन प्राइस पर अमल दरामद करवाने वाला कोई नहीं है और इसकी वजह यही है कि करप्शन है। आप सिर्फ दूध की एक मिसाल ले लें, दूध की सरकार कीमत 190 रुपए है, लेकिन उसके बावजूद भी इस वक्त धड़ल्ले से 220-230 रुपए तक दूध फरोख्त किया जा रहा है। दूध फरोशों की अंजुमन जब चाहे 2 दिन के नोटिस पर दूध की कीमतों में इजाफा कर देती है, लेकिन उनको पूछने वाला कोई नहीं होता। सिर्फ दिखावे की कार्रवाई के तौर पर 2-4 दुकानदारों को गिरफ्तार करके 5-10 हज़ार के जुर्माने कर दिए जाते हैं और उसके बाद इस महंगे दूध खरीदने के लिए आवाम को छोड़ दिया जाता है कि वो दूध खरीदें। हमारी एक सबसे बड़ी तसाहिली और हमारी जो इसको लापरवाही कहेंगे वो ये भी है कि जब भी सार्फिन की तरफ से, सार्फिन अंजुमन की तरफ से ऐसी चीज़ें, ऐसी कमोडिटी जिनकी कीमतें बढ़ रही हैं उनके खिलाफ एहतजाज करना और उनको ना खरीदने की मुहिम चलाई जाती है, वो मुहिम भी हमारी वजह से नाकाम हो जाती है, इसलिए कि मिनहाजुल कौम हम उस पर अमल नहीं करते। वो मशहूर वाक़या आपने सुना होगा कि अमेरिका के एक सदर को अंडे बहुत पसंद थे। जब अमेरिका में अंडों की थोड़ी किल्लत हो गई, उसकी कीमतें बढ़ गई, तो उन्होंने ना सिर्फ खुद अंडे खाने छोड़ दिए बल्कि अमेरिकी अवाम को भी कहा कि वो हम अंडे खाना छोड़ दें। ये एहतजाज और ये कॉल ऐसा रंग लेकर आई कि मार्केट में अंडे भरे हुए थे लेकिन खरीदने वाला कोई नहीं था, इसलिए उसकी प्राइसेस दोबारा से जिस कीमत पर वो फरोख्त हो रहे थे उससे भी कम कीमत पर आ गई। ये खामोश एहतजाज का एक ये असर होता है, ये हमारे अंदर बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए कि हम ऐसी कौम बन चुके हैं जिसने करप्शन को दिल से कबूल कर लिया है, बल्कि जिसका जो बस चलता है वो वहाँ पर करप्शन करने के बाद और मजीद इस मुल्क को गलाजत, करप्शन की गलाजत में धकेल देता है। दूध का जहाँ तक ताल्लुक है, ये प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ दरअसल में कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर के मातहत काम करती हैं। अभी जैसा मैंने कहा कि दूध की कीमतों पर मुकम्मल तौर पर सार्फिन के बजाय इस वक्त दूध फरोख्त करने वाली अंजुमन का होल्ड चल रहा है और जब चाहे वो दूध की कीमतों में इजाफा कर देती हैं और कमिश्नर महज बातें करके और बयानबाजी करके और एक हेल्पलाइन का नंबर दे के खामोश बैठ जाते हैं। आप कभी किसी हेल्पलाइन पर फोन करें, वो आपकी कंप्लेन पर बाकायदा अंदर दिल में हंस रहा होगा, देखो किस तरह कंप्लेन कर रहा है, क्योंकि उसको पता है इस कंप्लेन पर कोई भी एक्शन नहीं होगा।
اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ کمشنر کے زیر اثر کام کرنے والے جو انسپیکٹر ہیں انہوں نے ان دکانداروں سے، چھوٹے دکانداروں سے لے کے بڑے دکانداروں تک اپنا بھتہ، اپنا منتھلی طے کیا ہوا ہے۔ 500 روپے سے لے کے 5000 روپے تک یہ بھتہ وہ لیتے ہیں، اور اس کے بعد یہ ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کرتے، نہ تو پرائس کنٹرول کرتے ہیں، بلکہ ان کی لوٹ مار کے لیے ان کو تنہا چھوڑ دیتے ہیں، اور عوام جو ہے وہ اس مہنگائی میں پس جاتی ہے۔ یہی حال ہمارے سرکاری ڈپارٹمنٹس کا ہے، جہاں جو صرف اور صرف جو ان کو تنخواہ ملتی ہے، وہ تنخواہ سے تو شاید ان کا پیٹرول پورا ہوتا ہو، جبکہ جو بھی ادارہ جس کام کے لیے لگایا گیا ہے وہ اس کے اگینسٹ کام کر رہا ہے۔ پولیس کی مثال لے لیں، پولیس کا کام جو ہے امن و امان کا قیام اور لا قانونیت کا خاتمہ ہے، لیکن پولیس اپنے جوریسڈکشن میں، اپنے علاقوں میں صرف اور صرف جرائم کو بڑھانے میں ہی مددگار ثابت ہوتی ہے، کیونکہ وہاں سے ان کا ماہانہ بجٹ نکلتا ہے، وہاں سے وہ ماہانہ کروڑوں روپے اکٹھے کرتے ہیں، اور یہ اکٹھے اوپر تک چلے جاتے ہیں تاکہ سب کا پیٹ بھرے۔ یہی وجہ ہے کہ دن بدن جرائم بڑھتے جا رہے ہیں، لیکن پولیس اور صرف نام نہاد کارروائیاں کرنے کے بعد، پریس ریلیز جاری کرنے کے بعد چند لوگوں کو خانہ پوری کے لیے گرفتار کر کے صرف اپنی پرفارمنس دکھاتی ہے، جبکہ عملی طور پر ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ یہ پرفارمنس بھی ایسی ہوتی ہے کہ جب کورٹ میں چالان جاتا ہے یا 161 کے جو بیانات وغیرہ جاتے ہیں، وہ اس میں ثبوت کی اتنی کمی ہوتی ہے کہ عدالتیں انہیں چھوڑنے پر مجبور ہو جاتی۔ اب اسی طرح کا کام کے ایم سی کا ہے۔ کے ایم سی کا کام یہ ہے کہ نالوں کی صفائیاں کرنا ہے اور تجاوزات کے خلاف آپریشن کرنا ہے، یعنی اپنی دکان کے سامنے اگر کسی نے تجاوزات کر لیے ہیں، وہ اس کو اس کی حدود کے اندر قائم رکھنے کی ذمہ داری ان کی ہے۔ لیکن آپ یہاں دیکھیں، ہر دکان کے سامنے کوئی پتارا، کوئی کیبن، کوئی ٹھیلا لگا ہوا ہے، اور کے ایم سی والے ان سے باقاعدہ ماہانہ وصول کر رہے ہیں، یعنی ان کو جو کام تفویض کیا گیا تھا وہ اس کے اگینسٹ میں کام کر رہے ہیں، اور اس کے عوض جو ہے وہ کرپشن کے پیسے وصول کر رہے ہیں۔ یہی حال آپ ہوٹلوں کو دیکھ لیں، ہوٹلوں کے سامنے فٹ پاتھوں پر جو عوام کی سہولت کے لیے چلنے کی جگہ ہوتی ہے، وہاں پر کرسیاں اور ٹیبلیں لگا کر جو ہے وہ دھلنے سے کام جاری ہوتا ہے، اور کے ایم سی اس میں معاون ثابت ہوتی ہے، اس میں باقاعدہ پولیس کا بھی بھتہ ساتھ جاتا ہے۔ اسی طرح سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا دیکھ لیں۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا کام یہ ہے کہ وہ پلاٹوں پر اور مکانوں پہ ایک نقشے پاس کر کے ان نقشوں کے مطابق اس کی تعمیرات کو یقینی بنائے۔ لیکن سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا کام اس وقت یہ ہے کہ آپ نے جو نقشہ پاس کرایا ہے اس کے برخلاف جتنے بھی تعمیرات آپ کرنا چاہتے ہیں آپ کر لیں، صرف ان کا پیٹ بھریں۔ ان کا پیٹ بھرنے کے بعد آپ بالکل آزاد ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ ہر طرح کی پورشن بنائیں، اس پر فلیٹس بنائیں، اس پر یونٹس بنائیں، اس کی ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی ہے، صرف اپنے پیسے لے کے سکون سے بیٹھ جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جو کام ان کی ذمہ داری تھی، اب اس ذمہ داری سے یہ مبرہ ہو چکے ہیں، اور ان کا کام صرف یہ رہ گیا ہے کہ جس چیز کا انہوں نے حلف اٹھایا تھا اب اس کے خلاف کام کر کے یہ اس ملک میں کرپشن کی اناتی خرابت۔ کے ڈی اے کو دیکھ لیں، کے ڈی اے کام بھی یہی ہے کہ اس کے زمینوں کا تحفظ کرنا ہوتا ہے، لیکن وہاں پر بھی عالم یہ ہے کہ مبینہ طور پر جعلی فائلیں بننے کا وہ کام عروج پر کے ڈی اے کے اندر ہے۔ سب رجسٹرار آفس کا کام یہ ہے کہ قانونی دستاویزات کو مکمل طور پر دیکھ بھال کر کے اس کو رجسٹرڈ کرنا ہوتا ہے، لیکن وہاں پر تمام کی تمام جتنی بھی ریکوائرمنٹ آپ پوری کر دیں، وہاں رشوت دیے بغیر آپ کام نہیں کر سکتے، اور اگر اس میں کوئی غیر قانونی عنصر رہ جاتا ہے تو اس کی وہ بھاری بھرکم قیمت وصول کر کے اس کو رجسٹرڈ کر دیتے ہیں۔ یہی حال بورڈ آف ریونیو کا ہے۔ بورڈ آف ریونیو کا کام سرکاری زمینوں کا تحفظ کرنا اور اس کے نقشوں کے مطابق جن کو زمین الاٹ کی گئی ہیں ان کے پاس ان کے مالکانہ حقوق کو وہیں پہنچانا ہے۔ لیکن بورڈ آف ریونیو اس وقت ایک کے بعد دوسری زمینوں کے کھاتے منتقل کر کسی کی زمین کسی کے نام منتقل کر اپنی ان ذمہ داریوں سے غداری کر رہا ہے، اپنی ذمہ داریوں سے وہ منکر ہو رہا ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ ہمارے معاشرے میں اس وقت کرپشن ایک فیشن بن چکی ہے، کلچر بن چکی ہے، اور یہ فیشن اس وقت تک ختم نہیں ہوگا جب تک نیچے سے لوگوں کے اندر اویئرنیس نہ آئے، اور یہ اویئرنیس اس حساب سے پھیلے کہ ہر شخص خود اپنا محاسبہ کرے۔ اگر اس سے قانونی کام کے واسطے سے مانگے جا رہے ہیں تو وہ اس کے خلاف آواز اٹھائے اور اس کے خلاف کورٹ جائے، اور جو بھی وہ کر سکتا ہے وہ کرے، اور زیادہ سے زیادہ اگر کہیں وہ کارروائی نہیں کر سکتا تو میڈیا پر آ کر واٹس ایپ پر اپنے خیالات کا اظہار کر کے جو ہے وہ ان کے خلاف کم سے کم آواز تو اٹھا سکتا ہے۔ یہ برائی کے خلاف آواز اٹھانے کا سب سے کم ترین درجہ ہے۔ اسی طرح کے پروگرام انشاءاللہ ہم آگے بھی کرتے رہیں گے،
اور وائس اگینسٹ کرپشن پر اسپیشل اسٹوریز بنا کر آپ کے سامنے پیش کریں گے کہ یہاں پر کس طرح کی کرپشن کی جا رہی ہے اور کس طریقے سے پاکستان کی جڑوں کو کرپشن سے بھرا جا رہا ہے اور کس طریقے سے یہاں پر ایک معاشرتی بگاڑ پیدا کیا جا رہا ہے.